बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। आज के लेक्चर में दोस्तों दो बातें पहले मैं शुरू में करूं। एक तो बात यह है कि साहब ने यह कहा कि डॉक्टर साहब आपने मिसाल दी कि उस्ताद जी आए तो वो एक मसर का दाना हाथ में लाए, तो आप क्या समझते हैं स्टूडेंट ने कैसे उस्ताद ने कैसे सवाल पूछा और स्टूडेंट ने जायचा कैसे बनाया? बहुत अच्छा सवाल है। गो के ये सवाल 5वीं क्लास का है, अभी हम पहली क्लास में हैं, लेकिन फिर भी मैं अपने स्टूडेंट्स के लिए ज़रूर बयान करूंगा। बहुत अच्छा सवाल है। अब देखिए दोस्तों, जब उस्ताद, मैं समझता हूँ कि मैं तो वहाँ नहीं था, बहुत पुरानी बात है, तो जब उस्ताद आया तो उसने जो मसर का दाना हाथ में रखा और सुबह आके अपने शागिर्द से पूछा, बेटा बताओ मेरे हाथ में क्या है। अब ये सवाल था कि मेरे हाथ में क्या है, सवालिया निशान। तो उसने जायचा बनाया कि किधर है तुलू बुर्ज, किधर है। तो सुबह का टाइम था, जमीन जैसा मैंने आपको बताया कि बुर्ज फर्ज करें आजकल बुर्ज दिलों के सामने थी, तो अब बुर्ज दिलों से सूरज तुलू हो रहा था। सर, मैंने अर्ज किया कि पहला बुर्ज सर को निशानदेही करते, तो सर में क्या हुआ, सूरज निकल रहा था, सफेदी आ गई, वो सफेदी निकल रही थी, अंधेरा जा रहा था। तो उसने कहा सर जो चीज आपके हाथ में है उसका सर थोड़ा सा सफेद है क्योंकि सूरज निकल रहा था, और बाकी जगह उसने कहा ब्लैक है। ठीक है, उस्ताद ने कहा बिल्कुल ठीक है, अब बताओ क्या है। अब उसने अपनी खोपड़ी इस्तेमाल करनी थी कि हाथ में क्या चीज आ सकती है। उसने फट सोचा क्या है सफेद जिसका सर है। उसने कहा ये कटा जो है ना भैंस का, उसका सर थोड़ा सफेद होता है। तो उस्ताद ने कहा मैंने जाहिल आदमी को। इसी तरह दूसरी बात ये आई, एक साहब ने अपनी तरफ से बहुत बड़ा तीर मारा और कहा कि मुझे पढ़ना भी नहीं आता, ये नक्षात्रा लेक्चर चैप्टर्स आएंगे, पता नहीं मैंने आज तक ये लफ्ज ही नहीं पढ़ा, ना मैंने ऐसे एस्ट्रोलॉजी पढ़ी। अब ये इल्म है, एस्ट्रोलॉजी है। अगर हमने किताबें पढ़नी है हिंदुओं की तो हमने मुसलमानों वाला इल्म नहीं सीखा। और आगे चल के मैं आपको बताऊंगा कि हिंदुओं के इल्म में एरर कहाँ है। और अजीम तरीन इंसान जो एस्ट्रोलॉजी में अजीम तरीन इंसान अल बैरूनी है, उसने कैसे कैलेंडर दुरुस्त किया ये भी मैं आपको पढ़ाऊंगा। खैर, आज के लेक्चर में हम आगे चलते हैं। एक बात याद रखें, मैं हिंदू की किसी की कोई किताब नहीं पढ़ता। मैंने एस्ट्रोलॉजी सीखी है यूनानी तरीके से, जो अल बैरूनी का तरीका है, उसी से मैं बयान करूंगा। बहुत सारी बातें आगे हैं, हमारे पास कोई किताब नहीं किसी की। अलबत्ता लोग मैसेज कर रहे हैं तो किताब मिलनी ज़रा मुश्किल है। जो आसार नजूम है काशल बनी साहब की, वो बहुत आला किताब है। उनकी वो किताब जो आसार नजूम हिस्सा अव्वल है, वो अगर आपको मिले तो ज़रूर पढ़ें। मेरे पास नहीं है, मेरे से रब्ता ना कीजिएगा। शुक्रिया। आगे चलते हैं। कल हमने पढ़ा था बुर्ज मिजान तक, आज हम चलेंगे बुर्ज अकरब में। अब बुर्ज अकरब जैसा कि इसके नाम से मशहूर है कि बिच्छू डंग मारते हैं। अब ये जो हिस्सा हमने आसमान का, ये हिस्सा जब हमने टेलीस्कोप से देखा तो यहाँ पे एक शक्ल बनी जिसमें बिच्छू बना हुआ था। बुर्ज अकरब एक साबित बुर्ज है, साबित एज इट इज, जैसे है। जैसे मैंने आपको बताया था कि मुनक़लिब में चीज़ें तब्दील होंगी, साबित में चीज़ें तब्दील नहीं होंगी। ये मैं रिपीट करता रहूँगा ताकि आपको ज़हन नशीं हो जाए। दूसरा, ये आबी बुर्ज है, पानी से ताल्लुक़ रखते हैं। तो यहाँ पे बिच्छू का शक्ल का बनना इस बात की निशानदेही है कि बिच्छू को आप ज़रा कंसंट्रेट करें, वो एक अलग जगह पे रहता है। तो बुर्ज अकरब का जो बंदा होगा उसके लिए तन्हाई उसको पसंद होगी, वो अकेला रहना पसंद करेगा। बहुत ज़्यादा लोगों में, जैसे बुर्ज मिज़ान के लोग हैं, इनको आप जब भी देखेंगे, बुर्ज सुल्तान के लोगों को देखेंगे, ये ज़्यादा लोगों में घिरे रहना पसंद करेंगे। बुर्ज अकरब के लोग जो हैं ये खुद भी ज़्यादा तन्हा पसंद होते हैं, तन्हाई पसंद होते हैं, और ये बस अपने काम से काम रखते हैं। इनके सॉफ्टवेयर में सबसे बड़ी बात जो मेरी रिसर्च है वो ये है कि ये चाहते हैं कभी कोई बंदा इनके काम में इंटरफेयर ना करे और ना ये किसी के काम में इंटरफेयर करे। जब इन्हें कोई तंग करता है तो वो बिच्छू वाली हालत इनमें आती है, ये उस पर हमला करती है।
اور ان کے اندر اتنا غصہ ہونا پایا جاتا ہے کہ یہ سامنے والے کو دیکھنا ہی نہیں چاہتے ہیں یہ تحلیل ہو جائے، اب رہی نہ۔ یہ بات یاد رکھیں کہ یہ جو غصے والی عادت ہے، یہ مریخ جو ہے اس کو دیکھیں گے ذائچے میں، کیونکہ اس کا حاکم ستارہ مریخ ہے، پہلے ہم مریخ کو دیکھیں گے۔ دوسری بات، اگر بفرض محال ذائچے میں چاند برج اکرم میں آ گیا تو یہ اس کا نیگیٹو ذائچہ ہوگا، اب اسے بعد میں غصہ آئے گا، لوگوں کے ساتھ لڑائی جھگڑا کرے گا۔ اس طرح آپ نے لوگوں کے کریکٹر کو پڑھنا ہوتا ہے۔ تو برج اکرم کا جو حاکم ستارہ ہے وہ مریخ ہے۔ اور آج ہم اگلی چیز پڑھتے ہیں، ہر ستارے کو کسی نہ کسی جگہ پہ شرف ہونے۔ شرف مانے ستارے کی وہ طاقت جو بہت زیادہ اس کو بادشاہ وہ بنا ہوتا ہے، کنگ بنا ہوتا ہے۔ جیسے ابھی 30 تاریخ کو جو زہرہ تھا اپنے شرف کے ایگزیکٹ مقام پہ تھا۔ جب ہم کسی کا ذائچہ بناتے ہیں، اس کے اگر ستارے شرف پہ ہیں تو اس کا ذائچہ تکڑا ہے، اگر شرف پہ ہوتے ہوئے وہ پازیٹیو کمیونیکیشن کر رہے ہیں، ذائچے میں ان کی ریڈنگ پازیٹیو آ رہی ہے، دوسرے ستارے کے ساتھ تعلقات پازیٹیو ہیں، تو ان کی لائف ہمیشہ بہتر رہے گی۔ وہ کہیں گے ہم تو جی ٹی روڈ پہ رہے، زندگی ساری کہیں ویرانے میں نہیں گئے، بہت اچھی زندگی گزاری۔ جن کے ذائچے میں سیاروں کی آپس میں نظرات کمزور ہوں گی، نیگیٹو ہوں گی، ان کے لیے لائف میں اتنی مشکلات آئیں گی۔ تو یہ جو مریخ ہے، اس کو جو شرف ہوتا ہے برج جدی میں ہوتا ہے۔ جب مریخ برج جدی میں جائے گا تو یہاں پہ اس کو شرف، اسے لکھیں گے شرف مریخ۔ اگر کسی کے ذائچے میں اس کا برج حمل ہے یا اس کا برج عقرب ہے، اس کا ستارہ مریخ ہوگا، چاہے وہ ذائچے میں اس کے کہیں بھی موجود ہے۔ اگر مریخ شرف کی حالت میں ہے تو وہ بندہ اگر سرجن بنے گا بہت کامیاب ہوگا، وہ بندہ اگر فوج میں جائے گا بہت کامیاب ہوگا، انجینئر بنے گا بہت کامیاب ہوگا، انجن ڈیزائن کرے گا تو بہت کامیاب ہوگا۔ تو یہ ساری باتیں ذائچے میں آپ ایسے پڑھتے ہیں۔ عقرب کے بعد ہمارا اگلا جو برج ہے وہ قوس ہے۔ برج قوس زوجستین ہے۔ زوج میں نے آپ سے عرض کیا دو تھنکنگ ہوں گی، یہ بھی ہو سکتا ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ اب دیکھیے، اگر برج قوس کا حاکم ستارہ کسی ثابت برج میں بیٹھا ہوگا، مطلب مشتری اگر کسی ثابت برج میں، فرض کیجئے کہ مشتری بیٹھا ہوا ہے برج اسد میں، تو یہاں پہ ایک ثابت برج میں مشتری بیٹھا ہوا ہے اور یہ اپنے دوست کے گھر میں ہے، طاقتور ہے، تو اس بندے کے اندر جو ڈبل مائنڈڈ صورتحال ہے وہ کم ہو جائے گی۔ اگر یہی برج سرطان میں بیٹھا ہوگا مشتری، اسی بندے کا حاکم ستارہ، تو وہ درویش، فقیر طبیعت آدمی، لوگوں کو معاف کر دینے والا، لوگوں کے کام آنے والا، لوگوں کے دکھ درد سننے والا بن جائے گا۔ اگر یہی برج قوس کا حاکم ستارہ مشتری برج جدی میں ہوا، جہاں اسے حبوط ہوتا ہے، تو اب جو بندہ ہے وہ لوگوں کے ساتھ دھوکے فراڈ کرے گا، مطلب جعلی پیر بن جائے گا، جعلی اپنے اوپر وہ ملبہ لپیٹ لے گا، اپنے لبادہ گھوڑے رکھے گا کہ میں بڑا نیک اور بڑا متقی، اور لوگوں کے ساتھ فراڈ کرے گا۔ جیسا آپ نے دیکھا کہ ایک دفعہ ڈیوو میں ایک صاحب نے بہت بڑا فراڈ کیا تھا، رونے لگ گیا، جھوٹا داڑھی رکھی ہوئی تھی اور فراڈ کیا۔ تو یہ جو کریکٹر ہے وہ آپ کو یہ برج کا حاکم ستارہ بتاتا ہے۔ یاد رکھیں، انسان کی زندگی میں اس کا جو حاکم ستارہ ہوتا ہے وہ بہت اہمیت رکھتا ہے۔ دوسرا، اس کے اندر قابض سیارگان بہت اہمیت رکھتے ہیں، یہ آگے چل کے میں آپ کو پڑھاؤں گا۔ اب جو برج قوس ہے، میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ یہ زوجستین برج ہے، آتشی ہے۔ آتشی برج جو میں نے آپ سے عرض کیا 3 ہیں، برج حمل، برج اسد اور برج قوس، یہ آتشی ہیں۔ اب ایک جو منقلب ہے آتشی برج حمل، اس میں چیزیں تبدیل ہوں گی، اس میں تبدیل ہو کے جب یہاں پہ ستارے آئیں گے برج اسد میں، تو میں آپ کو سمجھانے کے لیے ایک مثال دیتا ہوں کہ لوہا آیا برج حمل میں، اس نے اس کو آگ پہ گرم کیا، اس کو مایا میں کنورٹ کر دیا۔ یہاں پہ جب برج اسد میں وہ پہنچا تو اس کو ایک مطلب شیپ دے دی گئی، کسی سانچے میں ڈال کے کسی انجن کا ایک پیس بنایا گیا۔ اب جب وہ برج قوس میں پہنچا، برج قوس کا وقت آیا، تو اس کو فنشنگ کی گئی، ٹھیک ہے۔
اس طرح دوستو انسان کی زندگی میں آپ نے ذائچے کو پڑھنا ہے. بالکل پریشان نہیں ہونا، یہ ایک دن کا علم نہیں ہے، بہت وقت لگ جاتا ہے. اور اسی طرح ذائچے کو سیکھتے رہیں، میرے لیکچر نوٹ کریں، پرانی باتوں کو دہرائیں، اس کو دیکھیں. کوئی بھی آپ کو بات سمجھ نہیں آ رہی تو نیچے آپ کمنٹ کریں، میں آپ کے کمنٹس خود دیکھتا ہوں، پھر میں ان کے سوالوں کے جواب دوں گا انشاءاللہ. میری یہ دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہ میرے تمام طالب علم کامیاب ہوں اور مجھ سے بہت آگے جائیں. جو طالب علم مجھ سے آگے انشاءاللہ جائیں گے، میرے وہ ایسے سمجھیے کہ دل میں ٹھنڈک ہوگی، میرے سکون مجھے ملے گا کہ میرے طالب علم بہت آگے گئے ماشاءاللہ.